नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तमाम अज़ीज़ों अस्सलाम वालेकुम। काफ़ी दिनों बाद आपकी खिदमत में हाज़िरी का मौका मिला है। आज उन लोगों के लिए एक वजीफ़ा लेके आया हूँ, चाहे औरत हो या मर्द हो, जिसके ऊपर जादू की वजह से जिस्मानी कमज़ोरी हो गई हो और उस कमज़ोरी को दूर करने के लिए ये वजीफ़ा है। ना आपको कोई मेडिसिन यूज़ करने की ज़रूरत है ताकत के लिए। जिन लोगों को जादू की वजह से कमज़ोरी हो गई हो वो वज़ाइफ के साथ ही ख़त्म होती है। आप जितनी मर्ज़ी दवाइयाँ खा लें या जितने मर्ज़ी मेवे जात खा लें, आपको ताकत नहीं मिलेगी। अगर आप इस वजीफ़े के साथ जादू का इलाज करें, आपको कमज़ोरी भी नहीं होगी और जादू का प्रॉपर इलाज भी हो जाएगा। जादू का इलाज जब किया जाता है तो जो भी चीज़ जिस्म में होती है, चाहे शयातीन की वजह से हो, जिसकी वजह से भी हो, जादू हो, जब वो ख़त्म होता है तो इंसान को कमज़ोरी हो जाती है। मरीज़ कहता है कि मैं दिन ब दिन ठीक होने की बजाय वीक होता जा रहा हूँ। तो भाइयों, उन लोगों को चाहिए कि इस वजीफ़े के साथ जादू का इलाज करें। इंशाअल्लाह ताला जिस्मानी कमज़ोरी दूर हो जाएगी। वजीफ़ा तवज्जो फरमाएँ। सबसे पहले आपके आगे एक गुजारिश करूँगा कि हमारे इस यूट्यूब चैनल अमलियात अमान के ऊपर आपको वो वज़ाइफ मिलेंगे जो मेरे प्रैक्टिकल शुदा हैं। सुने सुनाए वज़ाइफ नहीं इसके ऊपर होंगे। ना ही इस चैनल के ऊपर कोई ऐसा वजीफ़ा होगा जो किताब से तोड़ फोड़ करके वज़ाइफ को बयान किया जाए। अक्सर लोग होते हैं किताबों से वजीफ़े देखते हैं और उनको तोड़ फोड़ कर अपलोड करते हैं और अपना नाम दे देते हैं। हमारे चैनल के ऊपर जितने भी वज़ाइफ हैं, आपको कोई वजीफ़ा ऐसा नहीं मिलेगा जिसकी तोड़ फोड़ हो। जो भी वजीफ़ा होगा, अगर वो आपको किताब में मिलेगा तो सेम उसी कंडीशन में मिलेगा जो हम आपकी खिदमत में बयान कर रहे हैं, या फिर हमने जो वजीफ़ा आपके आगे बयान किया है वो हमारा ज़ाती प्रैक्टिकल शुदा होगा कि इसको कितने दिन करना है और कितने दिन करने के बाद जादू ख़त्म होगा और कितने दिन करने के बाद जिस्मानी कमज़ोरी भी ख़त्म हो जाएगी। अक्सर हज़रात फरमाते हैं कि हमने ये वजीफ़ा फ़लाँ किताब में देखा, उसकी तरतीब ये थी और आपने वजीफ़ा वही बयान किया है, लेकिन इसको आपने तोड़ के बयान किया है। तोड़ के आपने बयान इसलिए किया है कि नाम हमारा हो, वजीफ़ा किसी का हो। हमारे चैनल के ऊपर नाम भी हमारा होगा और वजीफ़ा भी हमारा ज़ाती प्रैक्टिकल शुदा होगा। किसी को कोई भी अशकाल हो तो वो हमसे रब्ता करे कि हमने किसी भी आमिल का वजीफ़ा तोड़ के अपने चैनल के ऊपर बयान किया हो, तो हमसे वो रब्ता करे और हमें बताए कि आपने ये वाला वजीफ़ा जो है फ़लाँ आमिल का है और उसने फ़लाँ किताब में लिखा है और उसको आपने तोड़ के अपने चैनल के ऊपर बयान किया और नाम अपना दिया। हमारा ये जो वजीफ़ा है, किसी के प्रैक्टिकल में ये पहले वजीफ़ा आया हो, सो आया हो। हम ये नहीं कहते कि फ़लाँ आदमी ने ये वजीफ़ा किया है, उसने किया होगा, लेकिन उसकी तरतीब में हम आपको ये वजीफ़ा नहीं देंगे। अगर उसकी तरतीब और हमारी तरतीब मिलती जुलती होगी सो हो, लेकिन उसका अपना प्रैक्टिकल होगा या नहीं होगा, हमारा ज़ाती प्रैक्टिकल शुदा ये वजीफ़ा है, आप इसको करो। जो मर्द हज़रात हैं जिनको जिस्मानी कमज़ोरी हो गई हो जादू की वजह से हो, अगर उनको जादू की वजह से कमज़ोरी हुई हो तो वो दूर हो सकती है। अगर कोई जिस्मानी मर्ज़ हो जादू टूने के अलावा तो वो आप मेडिसिन ही यूज़ करेंगे तो तब ख़त्म होगी, वरना इस वजीफ़े से वो कमज़ोरी ख़त्म नहीं होगी। अक्सर लोग फरमाते हैं कि हमने जादू का इलाज किया और उसकी वजह से हमें जिस्म में कमज़ोरी हो गई है, बजाय ठीक होने के हम दिन ब दिन वीक होते जा रहे हैं। अक्सर लोग कहते हैं कि हमने जादू का इलाज किया है, ठीक तो हो गए हैं, लेकिन चलते हैं तो टांगें जो हैं वो चक्कर आते हैं और चलती नहीं हैं, दर्द होती है। वो बार बार मैं आपसे गुजारिश करूँगा, वो लोग जिनको ये मसला है वो ये वाला वजीफ़ा करें, इससे इंशाअल्लाह ताला आपको पूरा फ़ायदा होगा।
اس وظیفے کی ترتیب آپ نوٹ فرما لیں، بہت ہی مختصر وظیفہ ہے اور اس کا فائدہ آپ کو بہت زیادہ ملے گا۔ یہ نہیں ہے کہ وظیفہ وہ ہو جو انسان پڑھ بھی نہ سکے، اور فرمائے کہ جی عاملین حضرات جو ہیں وظیفے بتا دیتے ہیں لیکن ان پڑھ حضرات جو ہیں وہ پڑھ نہیں سکتے۔ جو بندہ قرآن نہیں پڑھ سکتا وہ بھی یہ وظیفہ کر سکتا ہے، اور جو بندہ پڑھا لکھا ہے اس کے لیے مزید آسانی ہوگی۔ ان پڑھ حضرات اس کو یاد کر لیں سورت کو، اور عصر اور مغرب کے درمیان اس سورت کو پڑھیں، انشاءاللہ تعالی جادو بھی ختم ہوگا، اور جادو کے ساتھ ساتھ جو کمزوری جسم میں آتی ہے وہ کمزوری بھی ختم ہو جائے گی۔ سورت عصر پارہ نمبر 30 میں سورت ہے سورت عصر، والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر۔ یہ والی سورت جو ہے آپ اس سورت کو پڑھیں، انشاءاللہ تعالی اس سورت کی برکت سے آپ کا جادو بھی ختم ہوگا اللہ کے حکم سے، اور اسی اللہ کے حکم سے آپ کو جسمانی کمزوری بھی نہیں آئے گی۔ عورتوں کے لیے اس وظیفے کی علیحدہ ترتیب ہے اور مرد حضرات کے لیے علیحدہ ترتیب ہے۔ پہلے مرد حضرات جو ہیں وہ ترتیب نوٹ فرما لیں، کیونکہ عورتوں کے مسائل علیحدہ ہوتے ہیں، مردوں کے مسائل علیحدہ ہوتے ہیں، کیونکہ عورتوں کے لیے جو ہوتا ہے محسوس ایام ہوتے ہیں، اور مردوں کے تو جب مرد وظیفہ شروع کرے تو اس کو پراپر کرتا رہے، ناغہ نہ کرے۔ مرد حضرات وظیفے کی ترتیب اور ترتیب دونوں نوٹ فرمائیں۔ عصر کی نماز کے بعد مرد حضرات جن کے اوپر جادو ہو یا جادو کی وجہ سے ان کو کمزوری آ گئی ہو، وہ کیا کریں، سورت عصر کو پڑھنا ہے، نماز پڑھ کے اسی جگہ پر مصلی کے اوپر بیٹھ کر سورت عصر پڑھنی ہے۔ سورت عصر کو 313 مرتبہ پڑھنا ہے، اور 1 مہینہ پراپر پڑھنا ہے، 30 دن پڑھنا ہے۔ جب 1 ہفتہ گزرے گا تو آپ کی ساری جسمانی مرضیں جو ہیں وہ ختم ہو جائیں گی، اور جتنی بھی جسمانی کمزوریاں آپ کو آئی ہیں وہ ساری اللہ کے حکم سے ختم ہو جائیں گی۔ اس کو 30 دن کرتے رہنا ہے۔ اگر آپ نے 29 دن وظیفے کو کیا اور 30ویں دن چھوڑ دیا، 2 دن چھوڑ کے پھر کیا، تو 29 دن جو وظیفہ کیا اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ اگر آپ نے 15 دن کیا ہے، 15 دن نہیں کیا تو اس کا بھی کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ جتنا پڑھا ہے اس کا فائدہ ہوگا، جو مکمل علاج ہے اس کا مکمل فائدہ نہیں ہوگا۔ 30 دن برابر کرنا ہے۔ جو عورتیں ہیں، عورتوں کے لیے وظیفے کی ترتیب نوٹ فرما لیں میری بہنیں مائیں۔ وظیفے کو کیا کرنا ہے، آپ نے صرف اور صرف 7 دن پڑھنا ہے، اور عشاء کی نماز کے بعد آپ نے پڑھنی ہے یہ سورت۔ پڑھنی 313 دفعہ ہی ہے، پڑھنی عشاء کے بعد ہے۔ ٹائمنگ چینج ہے عورتوں کے لیے، اور مردوں کے لیے بھی علیحدہ ٹائم ہے۔ عورتوں نے وظیفے کو ہر روز 313 مرتبہ بعد نماز عشاء، فرض اور سنت پڑھنے کے بعد، وتر بعد میں پڑھنے، اور وتروں سے پہلے آپ نے سورت عصر کو پڑھنا ہے۔ تو جب سورت عصر کو 313 دفعہ پڑھ لیں اس کے بعد آپ نے وتر پڑھ لینا ہے۔ پڑھنے کے بعد آپ نے اپنے اوپر دم کرنا ہے، اور پانی کے اوپر بھی دم کرنا ہے۔ انشاءاللہ تعالی عورتیں جو ہیں وہ بالکل جادو کے شکار سے بھی نجات ملے گی، اور جو ان کو کمزوری ہے وہ بھی ختم ہو جائے گی۔ باقی رہی بات جو عورتیں ہیں انہوں نے کتنے دن کرنا ہے وظیفہ، انہوں نے صرف اور صرف 7 دن اس وظیفے کو کرنا ہے، زیادہ لمبا وظیفہ عورتوں نے نہیں کرنا۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر وہ ہر روز دم کروانا چاہیں تو ہم لائیو دم بھی کرتے ہیں تو ڈبل فائدہ ہو جائے گا۔ مرد حضرات بھی دم کروا سکتے ہیں اور عورتیں بھی کروا سکتی ہیں۔ امید ہے کہ آپ کو میرے اس وظیفے کی سمجھ آ گئی ہوگی، اور باقی رہی بات اگر کسی کو اس وظیفے کی سمجھ نہ آئی ہو تو بار بار ہم سے وظیفہ فون کر کے پوچھ سکتے ہیں، غلط وظیفہ نہیں کرنا۔ دوسری بات یہ ہے کہ اس وظیفے کی ہر خاص و عام کو اجازت ہے۔ اجازت طلب کرنے کے لیے یہ شرط نہیں کہ آپ مجھے فون کریں، میرے چینل کو سبسکرائب کریں، یا میرے چینل کا وزٹ کریں، یا اتنے لوگوں کو سینڈ کریں، کوئی شرط نہیں۔ اس وظیفے کو کرنے کے لیے ہر خاص و عام کو اجازت ہے، جو بھی چاہے وہ اس وظیفے کو کر سکتا ہے۔ اگر کوئی نہیں پڑھ سکتا تو کسی دوسرے کو بولے کہ پڑھ کے مجھے دم کر دے، اور جس نے پڑھنا ہے اس نے اونچی آواز میں پڑھنا ہے تاکہ مریض وہ سنے وظیفہ۔ عورت کا بھی یہی ترتیب ہے اور مرد کی بھی یہی ترتیب ہے۔ اسی کے ساتھ میں آپ لوگوں سے اجازت چاہتا ہوں، باقی رہی زندگی تو انشاءاللہ پھر آپ سے ملاقات ہوگی۔ اگر کوئی ہمارے پریکٹیکل میں اس کے متعلق اور کوئی وظیفہ آیا تو ہم آپ کی خدمت میں بیان کریں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔